بسم الله الرحمن الرحيم. الله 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 تو تجارت اتنی ساری حلال چیزیں ہیں کہ گن نہیں سکتے. حرام محدود ہے, سود کا کام نہیں کرنا, جھوٹ بول کے کاروبار مت کرنا, دھوکے کی چارج بزنس نہیں کرنا, یہ سب حرام محدود ہے. تو میرے ہر امت کا ایک فتنہ ہوتا ہے, اور میری امت کا فتنہ مال ہے. اگر حلال کی اہمیت لوگ سمجھ لیں, صرف پہچان لیں کہ حلال کیوں اتنا اہم ہے, تو لوگ خود اس تعلق سے بھاگ دوڑ کر لیں گے, خود اس تعلق سے کچھ نہ کچھ کوشش کریں گے. نقصت صدقت من مال, صدقے سے مال کم نہیں ہوتا. حدیث ہے, صدقے سے مال کم نہیں ہوتا. اب آدمی کے پاس 1,00,000 روپے ہیں, اس نے 10,000 صدقے میں دیے, تو کیلکولیٹر بول رہا ہے ابھی تمہارے پیسے کم ہو گئے 90,000 ہیں. آنکھیں بول رہی ہے 1,00,000 سے 90,000 ہو گئے. لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صدقے سے مال کم نہیں ہوتا, تو کس کی بات مانو گے؟ کیلکولیٹر کی بات مانو گے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بات مانو گے؟ کس کی بتاؤ؟ حرام کر کے زیادہ نہیں ملتا ہے, یاد رکھو, دماغ میں بٹھا لو, حرام کر کے زیادہ نہیں ملتا ہے. جتنا رزق ملنا ہے اتنا ہی ملنا ہے, تو حلالی طریقے سے حاصل کرو بھائی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, الغنا فی القلب, مالداری دل میں, والفقر فی القلب, مال اور فقیری بھی دل میں. ومن کان غنا فی قلبہ, اور جس کے دل میں مالداری ہوتی ہے, لا یضرہ ما لقی من الدنیا, اسے دنیا کی بہت پریشانی بھی آ جائے تو پریشان نہیں کرے گی. پریشانی آنا ایک بات ہے, پریشان ہونا دوسری بات. مالداری جب دل میں ہوتی ہے نا, پریشانی آنے کے بعد بھی آدمی پریشان نہیں ہوتا ہے. کہ آج کی شام سے یہ اگر یہ یقین لے کر چلے جائیں نا, اور دنیا کی زندگی میں کل جب سامنے ایسے امتحان آئیں گے, تو ایک انسان ایمان کی روشنی میں فیصلہ کرنے لگے, تو سمجھ لو کہ یہاں ہمارا مل کر بیٹھنا حاصل ہوا ایک بہت بڑی چیز, بہت بڑی چیز حاصل ہوگی. اللہ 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 اللہ